محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا تھا مالدار کو؟ علی رضی اللہ تعالی عنہ گھر میں نہ بستر ہے نہ بوریاں ہیں, مانگنے آئے ہیں, علی خاموش کیوں ہو؟ علی مانگتے کیوں نہیں ہو؟ اتنا مال نہیں پاتا کہ آپ کی مہارانی کو شہزادی کو رکھوں گا, کہاں رکھوں گا؟ علی وہ ڈھال کا ہے, بولی لگائی گئی اسی درم. یہ علی ہے جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کا ہاتھ تھمایا تھا. دو چیزیں تھیں, دین اور اخلاق. اور پھر بیٹی کو کہہ دیا تھا, فاطمہ میں نے اپنے گھر کے بہترین مرد سے تیرا نکاح کر دیا, پیمانہ دین اور اخلاق تھا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ ان کے ہاں بھی دین اور اخلاق تھا, ان کا مال نہیں تھا, یہاں پہ بھی پیمانہ دین اور اخلاق تھا. علی علم کا دروازہ ہے, عثمان عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, یہ پیمانہ تھا, دین اور اخلاق پیمانہ تھا بنات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دفعہ. میری اور آپ کی بیٹیوں کے لیے نہیں, امت کی بیٹیوں کے لیے نہیں, اپنی بیٹیوں کے لیے پیمانہ کر کے دکھایا.